अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अगर किसी को मुख्तलिफ़ हालतों में ख्वाब में नाक नज़र आए तो उसकी क्या ताबीरें हो सकती हैं, और ख्वाब में अपनी नाक में कोढ़ की बीमारी अगर कोई देखे तो ये मरने या ऐसी आफत नाजिल होने की दलील है जिसमें शर्मिंदगी हो। हामिला औरत के लिए ये ख्वाब इसके या इसके बच्चे के मरने की अलामत हो सकती है। ख्वाब में नाक से खून आना अगर कोई देखे कि उसके कपड़ों में लग गया है तो ये माले हराम मिलने की दलील है। अगर वो खून गाढ़ा हो तो बच्चा मिलने की दलील है। नाक में सुराख होना अगर कोई ख्वाब में देखे तो उसके मरने की अलामत है। अपने चेहरे में दो नाक देखना, दो बेटे नसीब होने या इसकी गवाही दो आदमियों की गवाही के बराबर होने या बीवी के साथ इख्तलाफ होने की अलामत हो सकते हैं। ख्वाब में अगर कोई देखे कि उसका नाक कट गया है, मरीज़ के लिए ये मौत और तंदुरुस्त के लिए हालात की तब्दीली और माल के ख़त्म होने की दलील है। और इसी तरह अगर कोई ख्वाब में कान देखे तो उसकी मुख्तलिफ़ ताबीरें हो सकती हैं। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि इसका कान बड़ा हो गया है या खूबसूरत हुआ या इसमें रोशनी दाखिल की गई है या इस कान से रोशनी निकल रही है तो जिसने ख्वाब देखा है वो अतात गुजार हो जाएगा और अल्लाह ताला को के अवामिर को कबूल करने की तरफ इशारा है कि वो अल्लाह ताला का फर्मा बरदार हो जाएगा। अगर किसी ने देखा कि इसका कान छोटा हुआ या इसमें बदबू दाखिल हो गई या इससे बदबू निकली तो ये जिसने ख्वाब देखा है उसके गुमराह होने और इसके राह हक से हट जाने की और अल्लाह ताला की नाराज़गी के मुकाम पर खड़ा होने की दलील है। ख्वाब में अगर कोई देखे कि उसका कान कट गया है या इसका कान गुम हो गया है तो ये फसाद की निशानी होगी। ख्वाब में ज़ायद कान होने की सूरत में यानी एक से ज़्यादा कान अगर कोई ख्वाब में देखे तो किसी इंसान को किसी मकसद के लिए इजाज़त देने की ताबीर की जाती है। अगर ज़ायद कान खूबसूरत हैं तो काम भी बहुत खूबसूरत होगा। और अगर किसी ने देखा कि गोया इसका कान हैवानात में से किसी के कान की तरह हो गया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि इसका मनसिब ज़ायल हो जाएगा, इज़्ज़त में कमी आ जाएगी या इसका जहन कमज़ोर हो जाएगा। अगर किसी ने देखा कि अपनी दो उंगलियां अपने दोनों कानों में डाल रहा है तो इस ख्वाब की ये ताबीर है कि इसकी मौत गुमराही की हालत में वाक़ई हो जाएगी। और अगर कोई शख्स देखता है ख्वाब में कि अपने उंगलियां अपने कानों में डालता हुआ देखे तो ये उस शख्स की मौत और तर्क के बिद्दत और जलालत की अलामत है। बाज़ औक़ात कान में उंगलियां डालने की ताबीर साहिब ख्वाब के मुअज़्ज़न होने से भी की जाती है। और बाज़ दफ़ा ख्वाब में कान देखने की ताबीर हिफाजत की अशिया, बटुआ, संदूक और ख़जाना वगैरह भी हो सकती है। और बाज़ मुफस्सरीन कहते हैं कि कान की ताबीर बीवी या बेटी या किसी रिश्तेदार से की जाती है, लिहाजा अगर किसी ने इसके कान में नुक्स देखा तो बीवी या बेटी में नुक्स होगा। अगर ख्वाब देखा है कि इसके कान में ज़्यादती हुई तो ये अफराद जो उसने ख्वाब देखा है उसके साथ ज़्यादती की इलामत है। ख्वाब में कानों से ठीक ठीक सुनना इसके फ़हम व फरासत में इजाफ़ा की इलामत है। अगर किसी ने ख्वाब में अपने आप को बहरा होता देखा तो इसकी ताबीर ये है कि जिसने ख्वाब देखा वो कोई फसाद, दीनी फसाद में शरीक होगा। और ख्वाब में कान का आधा होना बीवी के इंतकाल की अलामत है। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि इसका कान कट चुका है लेकिन लोग नहीं समझ रहे तो इसकी ये ताबीर है कि कोई शख्स उसकी बीवी या बेटी के साथ धोखा करेगा। अगर उसने देखा ख्वाब में कि वो अपने कानों की मैल खा रहा है तो इसकी ताबीर ये है कि वो लड़कियों के पास आता है। अगर किसी ने ख्वाब देखा कि इसका सिर्फ एक कान है तो इसकी ताबीर ये है कि अनकरीब वो शख्स उसकी मौत वाक़ई हो जाएगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में
اپنے کان میں انگوٹھی لٹکتی ہوئی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جو خواب دیکھ رہا ہے وہ اپنی بیٹی کا نکاح کرائے گا اور اس کے بطن سے بچہ پیدا ہوگا۔ اسی طرح اگر خواب میں کوئی اپنی انگلیاں دیکھتا ہے، چنانچہ خواب میں انگلی کا کٹ جانا اگر کوئی دیکھے اور سوکھ جانا یا کام کرنے سے عاجز ہونا دیکھے تو والدین اولاد وغیرہ کے منافع سے محروم ہو جائے گا اور مال کے ضائع ہونے یا سواریوں کے مر جانے یا اقتدار ختم ہو جانے کی علامت ہے۔ بعض اوقات انگلی دیکھنے کی تعبیر حکومتی کارندوں اور ان کی منفعت سے کی جاتی ہے۔ مریض کا خواب میں اپنی انگلیاں کاٹتے ہوئے دیکھنا اس کی موت کی علامت ہے۔ اگر کسی نے خواب دیکھا کہ گویا اس کی انگلیاں کٹ گئی ہیں یا ان پر کوئی آفت آ پڑی ہے تو یہ خواب فوج، اولاد، رشتہ دار اور معاشرے میں کمی کی علامت ہے۔ بعض مرتبہ انگلیوں کی تعبیر 5 وقت کی نمازوں سے کی جاتی ہے۔ انگوٹھے کی تعبیر نماز فجر سے، شہادت کی انگلی کی نماز ظہر سے، درمیانی انگلی نماز عصر سے، اس کے ساتھ کی انگلی کی نماز مغرب اور سب سے چھوٹی انگلی نماز عشاء سے کی جاتی ہے۔ اور اگر کوئی مرد اپنی انگلیوں پہ مہندی لگی ہوئی دیکھے تو وہ کثرت تسبیح کی دلیل ہے، اور اگر عورت کی انگلیوں کو مہندی لگاتا ہوا کوئی خواب میں دیکھے تو وہ شوہر کی احسان کی علامت ہے۔ اگر کوئی عورت دیکھے کہ وہ اپنی انگلیوں میں مہندی لگا رہی ہے اور وہ نہیں لگ رہی تو یہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا شوہر اس سے محبت نہیں کا اظہار نہیں کرتا۔ امام ابن سیرین کے پاس ایک آدمی نے آ کر کہا کہ میں نے خواب میں اپنی منگیتر کو دیکھا کہ وہ سیاہ رنگ اور پستہ قد ہے۔ آپ فرمانے لگے کہ اس کی سیاہ رنگ سے مراد اس کی مال و دولت ہے اور اس کے پستہ قد سے مراد اس کی عمر ہے، لہٰذا تھوڑے ہی عرصہ میں یعنی کہ اس کی عمر اگر وہ اس کا قد چھوٹا ہے تو اس سے مراد اس کی عمر ہے اور وہ تھوڑے عرصے بعد فوت ہو گئی اور اس کی وراثت اس آدمی کو مل گئی۔ اور اسی طرح حجاج بن یوسف نے خواب دیکھا کہ آسمان سے 2 حوریں نیچے آئی ہیں، ایک حور کو حجاج نے پکڑ لیا اور دوسری واپس چلی گئی۔ امام ابن سیرین کو اس خواب کا پتہ چلا تو انہوں نے فرمایا اس سے مراد 2 فتنے ہیں، ایک حجاج کی زندگی کے دوران آئے گا اور دوسرا اس کی وفات کے بعد، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ ابن اشعث کا فتنہ اس کی زندگی میں برپا ہوا اور ابن محلب کا فتنہ اس کی زندگی کے بعد۔ اس خواب میں 2 بنیادی نقطے تھے، 2 حوروں کا اترنا، حجاج کا ایک حور کو پکڑ لینا اور دوسری کا واپس جانا۔ اور امام ابن سیرین نے پہلی چیز کے لیے حدیث شریف کی روشنی میں فن تعبیر کا اصول اپنایا۔ خواب میں عورت دکھائی دینا آزمائش کی علامت ہوتی ہے، کیونکہ رسول اللہ کا ارشاد گرامی ہے کہ میرے بعد مردوں کے لیے عورتوں سے بڑھ کر کوئی بڑا فتنہ مضر نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد دوسری چیز حور کو پکڑنا مد نظر رکھ کر دونوں کا باہمی تعلق جب انہوں نے قائم کیا تو اس سے انہوں نے بات اخذ کر لی، لہٰذا آپ نے جیسے تعبیر بتائی تھی حجاج بن یوسف کے ساتھ ویسا ہی ہوا۔ اسی طرح اگر خواب میں کوئی آسمان سے آگ گر رہی ہو تو خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر بیماری اور موت کا کثرت سے وقوع پذیر ہونا ہے۔ نمبر 2، مہنگائی عام ہو جانا بھی اس سے مراد ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں سیڑھی یا پہاڑ پر چڑھ رہا ہو تو اس کی تعبیر دائرہ اختیار کی وسعت ہے، یعنی اس کی ترقی ہوگی۔ اگر کوئی نیک شخص آسمان کے نزدیک ہوتا ہوا خود کو دیکھے تو اس سے مراد باری تعالیٰ کا قرب ہے۔ آسمان کے نزدیک ہونے سے کسی حکمران، عالم دین، خاوند اور مالک کا قرب بھی مل سکتا ہے۔ جو شخص خواب میں دیکھے کہ وہ آسمان سے گر رہا ہے تو وہ کسی بڑے گناہ کا ارتکاب اس سے ہو جائے گا۔ اگر کسی جگہ پر آسمان سے نور اور روشنی نکلتی ہوئی دکھائی دے تو اس سے مراد یہ ہے کہ وہاں کے لوگ ہدایت سے بہرہ ہیں، اور اگر تاریکی دکھائی دے تو یہ وہاں کے رہنے والوں کی گمراہی کی علامت ہے۔ اور آسمانی بجلی دیکھے اگر کوئی تو وہ گمراہ ہونے کے بعد ہدایت یافتہ ہونے کی دلیل ہے۔ اگر خواب میں بارش کے بغیر بادل کی گرج دکھائی دے تو اس سے مراد خوف و ہراس ہے، اس سے مراد حکمرانوں کی دھمکی بھی ہو سکتی ہے۔ بادل کی گرج سے مراد بعض اوقات اچھے معاہدے بھی لیے جا سکتے ہیں۔ اگر بادل کی گرج کے ساتھ تاریکی اور چمک بھی ہو تو یہ خواب خوش آئند نہیں ہے۔
اور مزید میں آپ کے ساتھ خوابوں کی تعبیر انشاءاللہ شیئر کروں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔